السلام علیکم. تھینک یو سو مچ آپ لوگوں نے ٹائم نکالا اور ادھر آئے. تھینک یو سو مچ آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ پارٹنرشپ کی. اور جس طرح کے آپ لوگ یوتھ کے بارے میں بات کر رہے ہیں, ہماری ٹیم بھی ایسے یوتھ سے بنی ہے. ہم ینگسٹروں کو سپورٹ کرتے ہیں, چاہے وہ کرکٹ ہو یا کسی بھی شعبے کسی بھی فیلڈ میں لے لیں. تو یہ ان شاء اللہ ایک اچھی پارٹنرشپ رہے گی اور اسی طرح آپ لوگ ہمیں اسی طرح پارٹنرشپ ہم اکٹھی کرتے رہیں گے اور اس سے ہمارے ملک کو فائدہ ہوگا, چاہے جس فیلڈ میں بھی وہ کرکٹ ہو یا ایجوکیشن کے لحاظ سے ہو. تو بس آپ اسی طرح ہمیں سپورٹ کرتے رہیں گے اور ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. جی بالکل, مرچنگ کیٹیگری سے پک ہوا تھا سپلیمنٹری میں وہ بھی. تو میں جو ہمارے مینیجر ہیں ان کو فون کرتا تھا کہ یار آپ لوگ مجھے دبئی لے کے بھی جاؤ گے کہ نہیں. تو ایسی سچویشن ایسی تھی, لیکن میں خود بھی کانفیڈنس اتنا تھا کہ میں جب بھی جاؤں گا تو میں اچھا پرفارم کروں گا. اور اب الحمدللہ میں 2 سال سے کیپٹنسی کر رہا ہوں اسلام آباد یونائٹیڈ کی, تو کافی زیادہ چینجز آئی ہیں اس میں. ہم نے چیمپئن ٹرافی جیتی, کافی میچز جیتے ہیں, تو کافی چینج آیا. اور ایمرجنگ سے کیپٹن بننا ایک خواب ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا خواب. اور حسن, جی بالکل, حسن کے آنے سے بالکل گینگ پورا تو ہو گیا, لیکن جو ہمارے نئے گینگ کے ممبرز ہیں وہ ابھی ادھر ادھر ہیں. کوشش حارث بمسی, حارث رو, اور شاہین ہے. تو کوشش یہی ہے کہ جتنے بھی اچھے پلیئرز ہیں ہم اپنے گیم میں رکھیں. اچھا, اور ورلڈ میں بھی جس طرح کہ آپ کمپیریزن دیکھیں اس کا, بابر کا فیب 4 میں ہو رہا ہے, تو اس میں تو میرے خیال سے مجھے بات بھی نہیں کرنی چاہیے. کیپٹنسی کے بارے میں یہ ہے کہ وہ ایکسپیرینس کے ساتھ آتی ہے, اور جس طرح کہ وہ کیپٹنسی کر رہا ہے وہ اگریسو ہے. تو ہوپ فلی جس طرح کہ آپ ہماری سیریز بھی جیتی ہے تو ان شاء اللہ اسی طرح وہ محنت کرتے رہیں, اور ان شاء اللہ ہم جو ورلڈ کپ آ رہا ہے اس میں جیتنے کی کوشش کریں. ایس او پیز کو خیال رکھیں گے, اور شاید اس سے زیادہ بھی بڑھ سکتا ہے, تو ایس او پیز کا خیال رکھیں اور ہمیں سپورٹ کریں. صرف اسلام آباد کو. لاسٹ ساؤتھ افریقہ سیریز میں ہمارے پاکستانی بولرز نے پرفارم کیا ہے, تو ان کو بہت اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اتنی ڈیڈ وکٹوں پہ انہوں نے جس طرح سے بالنگ کی, اور اسپیشلی حسن علی نے جو 10 آؤٹ کیے پورے میچ میں, آئی تھنک وہ بہت ہی زبردست کا اسپیل تھا. اور میں بڑا پرسنلی خوش ہوں اس سال جو ہمارے بولرز ہیں اسپیشلی فہیم اشرف اور حسن علی, جس نے ابھی ریسنٹلی بڑی زبردست پرفارمنس کی, وہ بڑی اچھی فارم میں, اور میں امید کرتا ہوں کہ ان کی یہ فارم کنٹینیو رہے پی ایس ایل میں بھی اسلام آباد یونائٹیڈ کے لیے. اور نو ڈاؤٹ کمپٹیشن بہت اچھا ہے, جس طرح سے شاہین شاہ افریدی بالنگ کر رہے ہیں, فہیم بالنگ کر رہے ہیں, حسن بالنگ کر رہے ہیں, اور جس طرح سے موسیٰ بھی ہمارے ساتھ ہے موجود, کمپٹیشن بہت اچھا ہے. اور ان شاء اللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ اپنی فٹنس کو پراپر طریقے سے بہتر کر کے ان شاء اللہ ویری نیکسٹ سیزن جو اب ہمارا آئے گا اس میں واپس آؤں اور ان لوگوں کو ٹف ٹائم دوں. رول آفر کیا, اور میں خود بڑا سرپرائز ہوا تھا جب جوہان بوتا کی میرے پاس کال آئی تھی, اور جب انہوں نے مجھ سے میرا فیوچر پلان ڈسکس کیا تو انہوں نے پھر مجھے یہی بات کہی کہ ہم آپ کو ایز اے بالنگ کنسلٹنٹ رکھنا چاہتے ہیں, تو آپ یس کرتے ہیں یا نو؟ میں نے کہا مجھے اپرچونیٹی مل رہی تو کیوں نہ میں اپنے ینگسٹر بالر جتنے بھی ہماری ٹیم میں موجود ہیں ان کو میں سپورٹ کروں اور ان کو فلی سپورٹ کروں, اور جتنا بھی میرا کرکٹ ٹی ٹوینٹی فارمیٹ میں میرا جو ایکسپیرینس ہے وہ میں ان کے ساتھ شیئر کروں گا انشاءاللہ. اور ماشاء اللہ ہماری بالنگ لائن اپ ویسی بڑی ایکسپیرینس ہے جس میں کرس جارڈن, حسن علی اور فہیم اشرف جو آلریڈی 4-4 سیزن 5-5 سیزن کھیل چکے ہیں پی ایس ایل کے, اور پاکستان کو بہت اچھا ریپرزینٹ کر چکے ہیں. اور ان شاء اللہ بھرپور کوشش کروں گا کہ اپنے اس نئے رول میں رہ کر جتنا میں اپنی ٹیم کو سپورٹ کر سکتا ہوں, جتنا اپنے بالرس کو کانفیڈینس دے سکتا ہوں اور پازیٹیو فریم آف مائنڈ رکھ سکتا ہوں, تو وہ میرے لیے بڑی ایک اچھی اچیومنٹ ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ جہاں تک میرے کیریئر کی سوال کی بات ہے, تو میں نے اس سال خود اپنی اویلیبلٹی شو نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ ریزن یہ تھا کہ میری جو بیک انجری ہے وہ کافی ٹربل کر گئی ہے مجھے, اور جس کی وجہ سے میرا ویٹ وغیرہ بہت زیادہ بڑھ گیا تھا بیچ میں بھی, اور میں اس کے اوپر ابھی ورک آؤٹ کر رہا ہوں, اور الحمدللہ کوشش ہی کر رہا ہوں کہ ویٹ لوز کروں, فیٹ لیول اپنا کم کروں, اور اپنے جو باڈی مسلز ہیں ان کو اتنا اسٹرانگ کروں کہ بعد میں مجھے دوبارہ انجری واپس نہ آئے, کیونکہ بیک ٹو بیک 2 دفعہ انجری ہو چکی ہے مجھے, تو میں یہی چاہتا کہ تیسری دفعہ بھی اور میرا مزید ٹائم ویسٹ ہو. تو ان شاء اللہ اس سال میں اپنا پورا فوکس کروں گا اپنی فٹنس پر, ان شاء اللہ بہت جلد واپس آؤں گا. دیکھ لیں کہ ہم ہمیشہ ینگسٹرس کو سپورٹ کرتے ہیں,
اور کوشش ہماری ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کام کر سکیں تاکہ ہمارا فیوچر سیف ہو، ہمارے ملک کو اچھی سے اچھی پروڈکٹ ملے چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں ہو۔ اور ہمیشہ اسلام آباد یونائیٹڈ جو ہے وہ اسی طریقے کے پارٹنرشپس کرتی ہے، جیسے لاسٹ ایئرس بھی آپ نے دیکھا ہوگا ہمارا ٹی سی ایف ہم ہمیشہ جاتے ہیں اور وہاں پر بھی ہماری پارٹنرشپ ہوتی ہے، یونیورسٹی آج اس سال ہمارے ساتھ جوائن کیا اور لاسٹ ایئر این ای ڈی بھی تھا ہمارے ساتھ۔ تو ہم لوگ ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی کافی کوشش کرتے ہیں کہ اچھے سے اچھے ہمارے پاس جو ہے وہ پارٹنرشپس آئیں تاکہ ہم آگے فیوچر میں ان کے ساتھ مل کے کام کر سکیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آگے بھی یہ سلسلہ یونیورسٹی کے ساتھ ہمارا چلتا رہے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ جو اسلام آباد یونائٹڈ ہے ان کو ویلکم کرتا ہوں، شاداب خان کیپٹن ہیں ان کو، ان کی ساری ٹیم کو، اور ہماری چانسلر ہیں میڈم ارم لاکھانی، ان کی بہاف کو بہت وارم ویلکم کرتا ہوں، اس لیے کہ نہ صرف یہ جیتے ہیں بہت اچھی ہمیں گیم دیتے ہیں، بہت اچھا پلے۔ کہ آپ نے کہا کہ دو سال سے آپ کیپٹنسی کر رہے ہیں، اسلام آباد یونائٹیڈ دو سال سے رینکنگ میں نیچے ہے، آپ کی اپنی کارکردگی بہت بہتری ہے۔ میرے خیال سے جو لاسٹ ایئر تھا وہ کافی چینج تھا، کیونکہ ہم جس طرح کی ہماری بیٹنگ پرفارمنس ہو رہی تھی لیکن ہم جو غلطیاں کر رہے تھے بولنگ میں وہ